बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम। नाजरीन, जादू एक मारूफ नाम है जो हर माशरे में बखूबी जाना जाता है कि इसका मतलब और मकसद क्या होता है। इस्लाम में तो जादू करना बहुत बड़ा जुर्म और कुफर की एक किस्म है, लेकिन एक ज़माने में यूरोप में भी जादू को संगीन जुर्म समझा जाता था, जिस पर जादूगरों को सजाए मौत भी दी जाती थी। पाकिस्तानी कौम का एक बड़ा तबका जादू टोने पर यकीन रखता है, जिससे बहुत सी खराबियां रूनमा हो रही हैं। इसलिए हुकूमत इस पर कानून साजी भी कर रही है। जादू के बारे में अल्लामा अबू सालेह ने एक मजमून लिखा है, जिसमें वो लिखते हैं कि जादू को जादू इसलिए कहा जाता है कि इसके असबाब छुपे हुए होते हैं, इसलिए कि जादूगर ऐसी पोशीदा अशिया से काम लेते हैं जिनकी बिना पर लोगों पर ख्याल व असर और अमल व हकीकत को छुपाने और इनकी आंखों में धूल झोंकने में कामयाब हो सकें, इन्हें नुकसान पहुंचाकर इनके माल वगैरह को छीन सकें। वो ऐसे तरीके इस्तेमाल करते हैं जो कि आम तौर पर समझ में नहीं आ सकते, और इसीलिए रात के आखिरी हिस्से को सहर कहते हैं, क्योंकि इसमें लोग गफलत में और हरकत में कमी होती है। इसका शरई तौर पर मानी ये है कि जो जादूगर लोगों पर गलत काम करते हैं और इन्हें तखय्युल पेश करते हैं तो उसे देखने वाला हकीकत तसव्वुर करता है, हालांकि इसका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं होता। जैसा कि कुरान पाक में अल्लाह ताला का इरशाद है कि कहने लगे, ए मूसा, या तो पहले तू डाल या हम पहले डालने वाले बन जाएं। जवाब दिया कि नहीं, तुम ही पहले डालो। अब तो मूसा अलैहिस्सलाम को ये ख्याल गुजरने लगा कि इनकी रस्सियां और लकड़ियां इनके जादू के जोर से भाग दौड़ रही हैं, पर मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने दिल में डर महसूस किया। हमने फरमाया, खौफ न कर, यकीनन तू ही गालिब और बरतर रहेगा, और तेरे दाएं हाथ में जो है इसे डाल दे कि इनकी तमाम कारीगरी को वो निगल जाए। उन्होंने जो कुछ बनाया है सिर्फ ये जादूगरों के करतब हैं, और जादूगर कहीं से भी कामयाब नहीं होता। नाजरीन, बाज़ औक़ात जादूगर ऐसी गिरहें लगा कर जादू करते हैं कि इन गिरोहों में फूंके मारते हैं, जैसा कि अल्लाह ताला ने एक और जगह इरशाद फरमाया है, और गिरहें लगाकर इनमें फूंक मारने वालों के शर से। जादूगर कभी दूसरे अमाल के साथ जादू करते हैं जिन तक पहुंचने के लिए शैतानों का रास्ता इख्तियार करते हैं, और ऐसा अमल करते हैं कि जिससे इंसान की अक्ल में तगय्युर आ जाता है, और बाज़ औक़ात ये अमल मर्ज़ का बायस बनते हैं, या फिर बाज़ औक़ात खावंद और बीवी के दरमियान जुदाई का सबब बनता है, जिसकी बिना पर इसकी बीवी इसके सामने कबीह शक्ल हो जाती है, जिससे वो इसे नापसंद करना शुरू कर देता है। और इसी तरह बीवी के साथ भी जादूगर यही अमल करता है तो वह अपने खावंद से नफरत और बुग़्ज़ करने लगती है, और कुरान पाक के मुताबिक ये अमल सरीहन कुफ्र है, जैसा कि अल्लाह ताला का फरमान है, और इस चीज़ के पीछे लग गए जिसे शैतान सुलेमान अलैहिस्सलाम की हुकूमत में पढ़ते थे। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने तो कुफ्र नहीं किया, लेकिन शैतानों ने कुफ्र किया था। वो लोगों को जादू सिखाते थे। अल्लाह ताला ने इनका ये कुफ्र बयान किया कि वो लोगों को जादू सिखाते थे। नाज़रीन, यानी ये जो जादू और इससे शर वाक़े हो रहा है, तो ये सब अल्लाह ताला की तकदीर और इसकी मुशियत से है। तो हमारा रब कहार मगलूब नहीं हो सकता, और ना इसकी बादशाही में इसके इरादे के बगैर कुछ हो सकता है, बल्कि ना तो इस दुनिया में ना ही आखिरत में किसी चीज़ का वकू हो सकता है सिवाय इसके जो तकदीर में पहले से लिखा गया है। फरमान खुदावंदी है, और दरअसल वो अल्लाह ताला की मर्ज़ी के बगैर किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते। शरा तो इससे रोकती और मना करती है, इसे इन पर हराम करती है, लेकिन इस तकदीरी इजाज़त के साथ जो कि अल्लाह ताला के इल्म और तकदीर साबिक जो कि पहले गुजर चुकी है कि फ़लाँ मर्द और फ़लाँ औरत से जादू का वकू होगा, और ये जादू फ़लाँ मर्द पर और फ़लाँ औरत पर होगा। जिस तरह की ये तकदीर भी लिखी जा चुकी है कि फ़लाँ आदमी कत्ल किया जाएगा, और फ़लाँ को ये बीमारी होगी और इस मुल्क में मरेगा, और इसे इतना रिस्क मिलेगा, और ये गनी होगा, ये फ़कीर। तो ये सब अल्लाह ताला की तकदीर से है। लिहाजा हर मुसलमान को ये बात याद रखनी चाहिए कि जादू एक हकीकत है और इंसान इसके ज़ेर असर भी आता है, लेकिन जो लोग ईमान में मजबूत होते हैं वो अल्लाह पर यकीन रखते हैं, क्योंकि जादू नज़र का धोखा और बहकावा जिसका इलाज आयत कुरानी से किया जाता है। वज़ाइफ पढ़ने वालों पर जादू का मुहलिक असर नहीं होता। नाज़रीन, इज़्ने इलाही से जादू के असरात का किसी शख्स पर हो जाना कुरान और हदीस से साबित है। जब से खालिक कायनात ने ये दुनिया तख्लीक फरमाई है, उस वक्त से दो निज़ाम एक दूसरे के मतवाज़ी चल रहे हैं, एक मादी निज़ाम और दूसरा रूहानी निज़ाम। जिस तरह मादी निज़ाम के कुछ असूल व ज़वाबित तय कर दिए गए हैं, इसी तरह रूहानी निज़ाम के असूल व ज़वाबित भी तय हैं।
سفلی علم جادو کے مقابلے میں روحانی علم عطا کیا گیا ہے تاکہ کسی بھی سفلی علم کے اثرات بد کا روحانی علم کے ذریعے سدباب کیا جا سکے۔ حدیث شریف میں آیا ہے کہ یہ جادو انسان کو قبر اور اونٹ کو ہانڈی میں پہنچا دیتا ہے۔ ناظرین، جادو کی 4 اقسام ہیں: زمینی جادو، ہوائی جادو، آبی جادو، جادو بذریعہ خوراک۔ جادو ایک سفلی علم ہے جس کے رد اور توڑ کے لیے اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو روحانی علم سے مشرف فرمایا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جب جادو کے اثرات بد ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی 2 سورتیں سورۃ الفلق اور سورۃ الناس حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دے کر بھیجا، جن کی برکت سے جادو کے اثرات بد کا خاتمہ ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک ایک کنویں میں پتھر کے نیچے رکھے گئے تھے۔ گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر جو جادو کیا گیا وہ زمینی جادو تھا۔ زمینی جادو میں پتلا وغیرہ بنا کر اسے سوئیاں لگا کر سفلی علوم پڑھنے کے بعد زمین میں دفن کیا جاتا ہے۔ مطلوبہ شخص کا پاؤں جس جگہ لگا ہو وہاں سے مٹی اٹھا کر بھی اس پر جادو کیا جاتا ہے۔ اسی طرح اپنے مخالف کے بال یا کپڑا لے کر ان پر بھی جادو کیا جاتا ہے۔ بعض اوقات کنکریوں پر یا مٹی پر دم کر کے اسے مخالف کے گھر میں ڈال دیا جاتا ہے یا پھر زمین، قبرستان وغیرہ میں دفن کر دیا جاتا ہے۔ ناظرین، دوسری قسم ہوائی جادو ہے۔ ہوا میں جادو کے جنات کو چھوڑ کر مطلوبہ شخص کو نقصان پہنچایا جاتا ہے، یا جنات کے ذریعے مخالف کے جسم میں سوئیاں پیوست کی جاتی ہیں، یا درخت وغیرہ پر تعویذ باندھ کر مخالف کو اذیت دی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ ہانڈی کا ایک نہایت خطرناک عمل کیا جاتا ہے۔ جادوگر ہانڈی میں گوشت ڈال کر اسے چولہے پر رکھ دیتے ہیں اور پڑھائی شروع کر دیتے ہیں۔ جادو کے جنات اسے اٹھا کر مطلوبہ جگہ پر گراتے ہیں، جس سے بہت نقصان ہوتا ہے، جانی بھی اور مالی بھی۔ ایک عمل خون کے ذریعے کیا جاتا ہے۔ کالا مرغ یا کالا بکرا ذبح کر کے اس کے خون پر جادوگر پڑھائی کرتے ہیں اور شیاطین جنات اس خون کے مطلوبہ شخص یا مطلوبہ جگہ پر چھینٹے مارتے ہیں، جس سے کافی نقصان ہوتا ہے۔ جانوروں، کتا، سور، اونٹ، گائے وغیرہ کی ہڈی پر بھی جادو کیا جاتا ہے، اور سفلی علوم پڑھنے کے بعد یا تو ہڈی گھر میں ڈال دی جاتی ہے یا پھر زمین میں بالخصوص قبرستان یا کسی ویران جگہ پر دفن کر دی جاتی ہے۔ ایک ظلم جادوگر یہ بھی کرتے ہیں کہ جو بچہ سانس لیے بغیر مر جائے یا مردہ پیدا ہو، 1 ماہ کے بعد اس کے جسم کے کولہے کی ہڈی قبر کو کھول کر اس سے نکال لیتے ہیں۔ اس پر بہت سخت جادو ہوتا ہے۔ یہ ہڈی بھی گھر میں ڈال دی جاتی ہے، قبرستان یا ویران جگہ میں مخالف کی بربادی کے لیے دفن کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ دیا جلا کر، ہرمل کی دھونی دے کر، بذریعہ ہوا جادو کے اثرات مطلوبہ شخص تک جادو کے جنات لے کر جاتے ہیں۔ ناظرین، تیسری قسم آبی جادو کی ہے۔ مچھلی کے پیٹ کو صاف کر کے اس کے اندر کچھ چیزیں بھر کر جادو کرنے کے بعد اسے سی کر سمندر یا دریا وغیرہ میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ تالے پر جادو کر کے اسے لاک کرنے کے بعد دریا یا سمندر وغیرہ میں ڈال دیا جاتا ہے۔ اسی طرح کچھ اور چیزیں کالے مسور، ہرمل، ہڈی وغیرہ پر جادو کر کے اسے پانی میں ڈال دیا جاتا ہے اور مخالف کو نقصان پہنچایا جاتا ہے۔ دریا وغیرہ کے کنارے بیٹھ کر دیا جلا کر بھی جادو کیا جاتا ہے۔ بعض اوقات پانی کے اندر اتر کر بھی جادو کیا جاتا ہے۔ ناظرین، چوتھی قسم جادو بذریعہ خوراک ہے۔ برفی، گڑ، چینی یا کسی بھی میٹھی چیز پر دم کر کے مطلوبہ شخص کو کھلائی جاتی ہے۔ یہ عمل گوشت، سبزی اور دیگر خوردنی اشیاء پر بھی کیا جاتا ہے اور مخالف کو کھلا کر مطلوبہ نتائج حاصل کیے جاتے ہیں۔ علماء نے حدیث شریف کی روشنی میں لکھا ہے کہ قرب قیامت میں جنات، شیاطین انسانوں کے بارے میں کیے گئے عہد و پیمان توڑ ڈالیں گے اور زمین سفلی علوم سے بھر جائے گی۔ جنات سرکش ہو جائیں گے اور ان کی شرارتیں عروج پر ہوں گی۔ لہٰذا ان سب کے توڑ کے لیے علوم روحانیہ، قرآن و حدیث اور سلف صالحین کے اوراد و وظائف ہی مجرب اور بہترین عمل ہیں۔ ناظرین، جب ایک یہودی اور اس کی بیٹیوں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر جادو کرنے کی کوشش کی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک آپ کی کنگھی کے چند ٹکڑے اور ایک پتلا سا بنا کر موم کا کسی کنویں کے اندر ڈالا تھا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم اطہر پر اس کے اثرات ظاہر ہوئے تھے تو اللہ تعالیٰ نے پھر سورہ فلق اور سورہ ناس نازل فرمائی تھی تو وہ کنویں سے چیزیں نکالی گئی تھیں۔ پھر یہ دونوں صورتیں پڑھی گئیں جن کی 11 آیتیں ہیں۔ ان ایک میں 6 آیتیں ہیں اور ایک میں 5۔ 11 آیتیں جب مکمل کی گئیں تو اس میں 11 سوئیاں تھیں جو کہ نکلتی رہیں، اور جو گرہ لگائی ہوئی تھی وہ گرہ کھلتی رہی اور جادو کا سارا اثر ختم ہو گیا۔
اگر کسی بدبخت شخص نے آپ پر جادو کروا دیا ہے اور آپ کی ترقی کو روک دیا ہے، کامیابیوں کو ٹھکانے لگا دیا ہے اور آپ انتہائی پریشان ہیں، تو انتہائی مجرب عمل پیش کرتی ہوں۔ اس عمل کی جتنی تعریف کی جائے اتنی کم ہے۔ اس عمل کا عامل جادو ٹونا تعویذ جو بھی جلائے گئے ہیں، کھلائے گئے ہیں، پلائے گئے ہیں اور مٹی میں دبائے گئے ہیں، ان کا تمام کا اثر منٹوں میں ختم کر دیتا ہے اور واپس جس نے کیا ہوتا ہے اسی پر پلٹ کر جاتا ہے۔ ناظرین، عمل یہ ہے کہ باوضو حالت میں قبلہ رخ ہو جائیں اور 21 بار یہ پڑھیں: یا قابضو، یا قہارو، یا ممیتو، یا جبارو۔ جس نے جادو کیا اس کا جادو اس پر واپس جائے، بحق لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ اور 21 دن تک اس عمل کو کرنا ہے، تو جس نے جادو کیا ہے اس کا جادو اس پر پلٹ جائے گا۔ یہ آپ نے 21 بار پڑھنا ہے اور 21 دن تک اس کو کرنا ہے۔ یہ اتنا زبردست عمل ہے کہ یہ اپنے عامل کو بچا لیتا ہے اور جس نے جادو کیا ہوتا ہے اس پر پلٹ جاتا ہے۔